बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस बाबरकत वीडियो में हम तर्जुमा कुरान मजीद सूरतुल निसा पहले 3 रुकू सुनेंगे, जो कि हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैहि का मुस्तनद आसान फ़हम तर्जुमा है। दिल लगाकर तवज्जो के साथ सुने। अल्लाह करीम हम सबको कुरान पाक को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान बड़े रहम वाले हैं। ऐ लोगों, अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक जानदार से पैदा किया और उस जानदार से उसका जोड़ा पैदा किया और इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैलाईं। और तुम खुदा ताला से डरो जिसके नाम से एक दूसरे से सवाल किया करते हो, और कराबत से भी डरो, बिल यकीन अल्लाह ताला तुम सब की इत्तला रखते हैं। और जिन बच्चों का बाप मर जाए उनके माल इन्हीं को पहुँचाते रहो, और तुम अच्छी चीज़ से बुरी चीज़ को मत बदलो, और उनके माल मत खाओ अपने मालों के रहने तक। ऐसी कार्रवाई करना बड़ा गुनाह है। और अगर तुमको इस बात का एहतमाल हो कि तुम यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ न कर सकोगे, तो और औरतों से जो तुमको पसंद हो निकाह कर लो, 2-2 औरतों से और 3-3 औरतों से और 4-4 औरतों से। बस अगर तुमको एहतमाल इसका हो कि अदल न रख पाओगे, तो फिर एक ही बीवी पर बस करो, या जो लौंडी तुम्हारे मिल्क में हो वही सही। इस अम्र मज़कूर में ज़्यादती ना होने की तवक्को करीब तर है। और तुम लोग बीबियों को उनके महर खुशदिली से दे दिया करो। हाँ, अगर वो बीबियाँ खुशदिली से छोड़ दें तुमको उस महर में का कोई जुज़ू, तो तुम उसको खाओ मज़ेदार खुशगवार समझकर। और तुम कम अक्लों को अपने वो माल मत दो जिनको खुदा ताला ने तुम्हारे लिए माए ज़िंदगानी बनाया है, और इन मालों में से उनको खिलाते रहो, पहनाते रहो और उनसे माकूल बात कहते रहो। और तुम यतीमों को आज़मा लिया करो यहाँ तक कि जब वो निकाह को पहुँच जावें, फिर अगर उनमें एक गोना तमीज़ देखो तो उनके अम्वाल उनके हवाले कर दो, और उन अम्वाल को ज़रूरत से ज़ायद उठाकर और इस ख्याल से कि ये बालिग हो जावें जल्दी जल्दी उड़ाकर मत खा डालो। और जो शख्स मुस्तगनी हो सो वो अपने को बिल्कुल बचाए, और जो शख्स हाजतमंद हो तो वो मुनासिब मिकदार से खा ले। फिर जब उनके अम्वाल उनके हवाले करने लगो तो उन पर गवाह भी कर लिया करो, और अल्लाह ताला ही हिसाब लेने वाले काफ़ी हैं। मर्दों के लिए भी हिस्सा है उस चीज़ में से जिसको माँ बाप और बहुत नज़दीक के कराबतदार छोड़ जावें, और औरतों के लिए भी हिस्सा है उस चीज़ में जिसको माँ बाप और बहुत नज़दीक के कराबतदार छोड़ जावें, ख्वाह वो चीज़ कलील हो या कसीर हो। हिस्सा क़तई। और जब वारिसों में तरके के तकसीम होने के वक्त आ मौजूद हों रिश्तेदार दूर के और यतीम और गरीब लोग, तो उनको भी इस तरके में जिस कदर बालगों का है उसमें से कुछ दे दो, और उनके साथ खूबी से बात करो। ऐसे लोगों को डरना चाहिए। अगर अपने बाद छोटे छोटे बच्चे छोड़ जावें तो उनको फ़िक्र हो, सो उन लोगों को चाहिए कि खुदा ताला से डरें और मौके की बात कहें। बिलाशुबा जो लोग यतीमों का माल बिला इस्तेहकाक खाते हैं, बरतते हैं और कुछ नहीं अपने शिकम में आग भर रहे हैं, और अनकरीब जलती आग में दाखिल होंगे। अल्लाह ताला तुमको हुक्म देता है तुम्हारी औलाद के बाब में, लड़के का हिस्सा दो लड़कियों के हिस्से के बराबर। और अगर सिर्फ लड़कियां ही हों, गो 2 से ज़्यादा हों, तो उन लड़कियों को 2/3 मिलेगा इस माल का जो कि मौरस छोड़ मरा है। और अगर एक ही लड़की हो तो उसको निस्फ मिलेगा। और माँ बाप के लिए यानी दोनों में से हर एक के लिए मैयत के तरके में से छठा हिस्सा है। अगर मैयत के कुछ औलाद हो, और अगर मैयत के कुछ औलाद ना हो और उसके माँ बाप ही उसके वारिस हों, तो उसकी माँ का 1/3 है। और अगर मैयत के एक से ज़्यादा भाई या बहन हो तो उसकी माँ का छठा हिस्सा मिलेगा, और बाकी बाप को मिलेगा वसीयत निकाल लेने के बाद कि मैयत उसकी वसीयत कर जावे, या देन के बाद। तुम्हारे असूल फ़रो में जो हैं तुम पूरे तौर पर नहीं जान सकते हो कि उनमें का कौन सा शख्स तुमको नफ़ा पहुँचाने में नज़दीक तर है। ये हुक्म मन जानिब अल्लाह मुकर्रर कर दिया गया। बिल यकीन अल्लाह ताला बड़े इल्म और हिकमत वाले हैं। और तुमको आधा मिलेगा इस तरके का जो तुम्हारी बीबियां छोड़ जावें, अगर उनके कुछ औलाद ना हो। और अगर बीबियों के कुछ औलाद हो तो तुमको उनके तरके से 1/4 मिलेगा वसीयत निकालने के बाद कि वो इसकी वसीयत कर जाएं, या देन के बाद। और इन बीबियों को 1/4 मिलेगा इस तरके का जिसको तुम छोड़ जाओ, अगर तुम्हारे कुछ औलाद ना हो। और अगर तुम्हारे कुछ औलाद हो तो उनको तुम्हारे तरके से 8वां हिस्सा मिलेगा वसीयत निकालने के बाद कि तुम उसकी वसीयत कर जाओ, या देन के बाद। और अगर कोई मैयत जिसकी मिरास दूसरों को मिलेगी, ख्वाह वो मैयत मर्द हो या औरत, ऐसा हो जिसके ना असूल हो ना फ़रो हो,
اور اس کے ایک بھائی یا ایک بہن ہو تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا۔ پھر اگر یہ لوگ اس سے زیادہ ہوں تو وہ سب تہائی میں شریک ہوں گے۔ وصیت نکالنے کے بعد جس کی وصیت کر دی جاوے یا دین کے بعد بشرطے کہ کسی کو ضرر نہ پہنچاوے، یہ حکم کیا گیا ہے خدا تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والے ہیں، حلیم ہے۔ یہ سب احکام مذکورہ خداوندی ضابطے ہیں، اور جو شخص اللہ اور رسول کی پوری اطاعت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو ایسی بہشتوں میں داخل کر دیں گے جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور جو شخص اللہ اور اس کا اور رسول کا کہنا نہ مانے گا، وہ بالکل ہی اس کے ضابطوں سے نکل جاوے گا، اس کو آگ میں داخل کر دیں گے، اس طور سے کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کو ایسی سزا ہوگی جس میں ذلت بھی ہے۔ اور جو عورتیں بے حیائی کا کام کریں تمہاری بیویوں میں سے، سو تم لوگ ان عورتوں پر 4 آدمی اپنوں میں سے گواہ کر لو، سو اگر وہ گواہی دے دیں تو تم ان کو گھروں کے اندر مقید رکھو یہاں تک کہ موت ان کا خاتمہ کر دے، یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی اور راہ تجویز فرما دیں۔ اور جو ان سے 2 بھی بے حیائی کا کام کریں، تم ان میں سے ان دونوں کو اذیت پہنچاؤ، پھر اگر وہ دونوں توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو ان دونوں سے کچھ تعارض نہ کرو، بلا شبہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والے ہیں، رحمت والے ہیں۔ توبہ جس کا قبول کرنا اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے وہ تو انہی کی ہے جو حماقت سے کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں، پھر قریب ہی وقت میں توبہ کر لیتے ہیں، سو ایسوں پر تو خدا تعالیٰ توجہ فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں، حکمت والے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو کی توبہ نہیں جو گناہ کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے سامنے موت ہی آ کھڑی ہوئی تو کہنے لگے کہ اب توبہ کرتا ہوں، اور نہ ان لوگوں کی جن کو حالت کفر پر موت آ جاتی ہے، ان لوگوں کے لیے ہم نے ایک دردناک سزا تیار کر رکھی ہے۔ اے ایمان والو، تم کو یہ بات حلال نہیں کہ عورتوں کے مال یا جان کے جبراً مالک ہو جاؤ، اور ان عورتوں کو اس غرض سے مقید مت کرو کہ جو کچھ تم لوگوں نے ان کو دیا ہے اس میں کا کوئی حصہ وصول کر لو، مگر یہ کہ وہ عورتیں کوئی صریح ناشائستہ حرکت کریں، اور ان عورتوں کے ساتھ خوبی کے ساتھ گزران کیا کرو، اور اگر وہ تم کو ناپسند ہوں تو ممکن ہے کہ تم ایک شے کو ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ اس کے اندر کوئی بڑی منفعت رکھ دے، اور اگر تم بجائے ایک بیوی کے دوسری بیوی کرنا چاہو تو اور تم اس کو ایک کو انبار کا انبار مال دے چکے ہو تو تم اس میں سے کچھ بھی مت لو۔ کیا تم اس کو لیتے ہو بہتان رکھ کر اور صریح گناہ کے مرتکب ہو کر، اور تم اس کو کیسے لیتے ہو حالانکہ تم باہم ایک دوسرے سے بے حجابانہ مل چکے ہو، اور وہ عورتیں تم سے ایک گاڑھا اقرار لے چکی ہیں، اور تم ان عورتوں سے نکاح مت کرو جن سے تمہارے باپ دادا یا نانا نے نکاح کیا ہو، مگر جو بات گزر گئی، بے شک یہ عقلاً بھی بڑی بے حیائی ہے اور نہایت نفرت کی بات ہے، اور شرعاً بھی بہت برا طریقہ ہے۔ تم پر حرام کی گئی تمہاری مائیں اور تمہاری بیٹیاں اور تمہاری بہنیں اور تمہاری پھپھیاں اور تمہاری خالائیں اور بھتیجیاں اور بھانجیاں، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا ہے یعنی آنا، اور تمہاری وہ بہنیں جو دودھ پینے کی وجہ سے ہیں، اور تمہاری بیویوں کی مائیں اور تمہاری بیویوں کی بیٹیاں جو کہ تمہاری پرورش میں رہتی ہیں ان بیویوں سے کہ جن کے ساتھ تم نے صحبت کی ہو، اور اگر تم نے ان بیویوں سے صحبت نہ کی ہو تو تم کو کوئی گناہ نہیں، اور تمہاری ان بیٹیوں کی بیویاں جو کہ تمہاری نسل سے ہوں، اور یہ کہ تم 2 بہنوں کو رضائی ہو یا نسبی ایک ساتھ رکھو، لیکن جو پہلے ہو چکا بے شک اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے بڑے رحمت والے ہیں۔ اور وہ عورتیں جو کہ شوہر والیاں ہیں مگر یہ جو کہ تمہاری مملوک ہو جاویں، اللہ تعالیٰ نے ان احکام کو تم پر فرض کر دیا ہے، ان عورتوں کے سوا عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں، یعنی یہ کہ تم ان کو اپنے مالوں کے ذریعے سے چاہو، اس طرح سے تم بیوی بناؤ، صرف مسیحی نکالنا نہ ہو، پھر جس طریق سے تم ان عورتوں سے منتفع ہوئے ہو ان کو ان کے مہر دو جو کچھ مقرر ہو چکے ہیں، اور مقرر ہوئے بعد میں بھی جس پر تم باہم رضامند ہو جاؤ، اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ بڑے جاننے والے ہیں بڑے حکمت والے ہیں۔ اور جو شخص تم میں پوری وسعت اور گنجائش نہ رکھتا ہو آزاد مسلمان عورتوں سے نکاح کرنے کی، تو وہ اپنے آپس کی مسلمان لونیوں سے جو کہ تم لوگوں کی مملوکہ ہیں نکاح کرے، اور تمہارے ایمان کی پوری حالت اللہ ہی کو معلوم ہے، تم سب آپس میں ایک دوسرے کے برابر ہو، سو ان سے نکاح کر لیا کرو ان کے مالکوں کی اجازت سے، اور ان کو ان کے مہر عقائدہ کے موافق دے دیا کرو، اس طور پر کہ وہ منکوحہ بنائی جائیں، نہ تو اعلانیہ بدکاری کرنے والی ہوں نہ خفیہ آشنائی کرنے والی ہوں۔ پھر جب وہ لونڈیاں منکوحہ بنائی جائیں، پھر اگر وہ بڑی بے حیائی کا کام کریں تو ان پر اس سزا سے نصف سزا ہوگی کہ آزاد عورتوں پر ہوتی ہے، یہ اس شخص کے لیے جو تم میں زنا کا اندیشہ رکھتا ہو، اور تمہارا ضبط کرنا زیادہ بہتر ہے بنسبت نکاح کنیز کے، اور اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے ہیں بڑے رحمت والے ہیں۔
صدق اللہ العظیم۔ اگر پڑھنے میں میرے سے کوئی بھی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ الحمدللہ آپ نے سورۃ النساء کے پہلے 3 رکوع کا ترجمہ سماعت فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اور اس کلام پاک ہمارے دلوں کی روشنی میں اور زندگی کا سکون بنا دے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلے رکوع اور مزید قرآن کی صورتوں کا ترجمہ آپ تک پہنچتا رہے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔